जिस मीटिंग का सबको इंतजार था, आज वो पार्लियामेंट हाउस में तहरीक इंसाफ और हुकूमती कमेटी के दरमियान हो गई। मुज़ाकरात का तीसरा दौर हुआ और तहरीक इंसाफ ने बाज़ाब्ता तौर पर हुकूमत को अपना चार्टर ऑफ डिमांड पेश कर दिया। तहरीक इंसाफ ने अपने 2 मुतालबात को बहुत डिटेल में पेश किया। ये मुतालबात अपोजिशन लीडर उमर अयूब के लेटर हेड पर लिखे गए हैं, जिनमें बुनियादी तौर पर 2 मुतालबात बयान किए गए हैं। नंबर 1, 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात पर अलग अलग जुडिशल कमीशन बनाया जाए। नंबर 2, PTI के तमाम सियासी कैदियों को रिहा किया जाए। नाज़रीन, मुतालबात में दोनों नुकात को बड़ी तफसील से पेश किया गया है। पहले देखते हैं कि जुडिशल कमीशन पर PTI ने क्या मांगा। नंबर 1, कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट के तहत 2 तहकीकाती कमीशन बनाए जाएं और साथ ही ये मुतालबा भी है कि इन दोनों कमीशंस में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस या 3 हाजिर सर्विस जज शामिल किए जाएं, जिन्हें तहरीक इंसाफ और हुकूमत मुत्तफिका तौर पर 7 दिन के अंदर नामजद करें। इन कमीशंस की कार्रवाई ओपन होनी चाहिए। नाज़रीन, 9 मई वाली कमीशन में PTI चाहती है कि नंबर 1, इमरान खान की गिरफ्तारी के हालात की कानूनी हैसियत जांची जाए। नंबर 2, इमरान खान की गिरफ्तारी के तरीकाकार की कानूनी हैसियत और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते में रेंजर्स और पुलिस के दाखिले के जिम्मेदार जो अफराद हैं उनका तयन किया जाए। नंबर 3, 9 मई को मुख्तलिफ मकामात की CCTV रिकॉर्डिंग्स का जायजा लिया जाए। CCTV फुटेज की अदम दस्तयाबी पर वजूहात बयान की जाए। नंबर 4, 9 मई के गिरफ्तार अफराद की मुकम्मल तफसीलात फराहम की जाएं। नंबर 5, एक ही फर्द के खिलाफ कई FIRs क्यों काटी गई, क्या ये कानून की पासदारी की गई। नंबर 6, मीडिया की सेंसरशिप और सहाफियों को हरासा करने के मामलात को लिस्ट में डाला जाए। नंबर 7, 9 मई वाक़यात के दौरान इंटरनेट की बंदिश के असरात को भी कमीशन देगी। नाज़रीन, PTI 26 नवंबर के लिए इस तरह का कमीशन चाहती है। ये भी ज़रा सुनिए। नंबर 1, कमीशन पता चलाए कि क्या इस्लामाबाद में मुजाहिरीन पर बराह रास्त गोलियां चलाई गई। अगर ऐसा हुआ तो मुजाहिरीन पर गोलियां चलाने और तशद्दुद का हुक्म किसने दिया, इसके जिम्मेदार कौन थे। नंबर 2, जाँ बहक और जख्मियों अफराद की मुकम्मल तफसीलात फराहम की जाए। नंबर 3, एहतजाज के दौरान हस्पतालों और तिब्बी मराकज़ की CCTV रिकॉर्डिंग्स कहाँ हैं। नंबर 4, क्या हस्पतालों और दीगर तिब्बी मराकज़ के रिकॉर्ड में रद्दोबदल किया गया। नंबर 5, चाइना चौक से D चौक तक मुख्तलिफ मकामात पर रिकॉर्ड की गई CCTV फुटेज का जायजा लिया जाए। सियासी कैदियों की रिहाई के लिए तहरीक इंसाफ ने हुकूमत के सामने मुख्तलिफ मुतालबात भी रखे। पहला मुतालबा, सूबाई हुकूमतें सियासी कैदियों की जमानत या उनकी सजा मुअत्तल करने के अहकामात की हिमायत करें। इनमें 9 मई और 24 नवंबर के धरने से मुतालिक केसेस और FIR शामिल हैं, जबकि चार्टर ऑफ डिमांड के आखिर में लिखा गया है कि कमीशन को उसूली तौर पर तस्लीम ना किया गया और फौरी तौर पर कायम ना किया गया तो तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात जारी नहीं रखेगी। नाज़रीन, PTI के इन मुतालबात के बाद सूरत हाल बिल्कुल तब्दील हो गई है, क्योंकि ये इतने सादे मुतालबात नहीं है जिन पर हुकूमत आंखें बंद करके रजामंद हो जाए। इसीलिए हुकूमत की तरफ से भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। राणा सनाउल्लाह और इरफान सिद्दीकी ने जवाब देते हुए मुतालबात पर हुकूमत का फौरी रिएक्शन बता दिया। पिछले 1 माह से ज़्यादा अरसे से ये प्रोपेगेंडा जो है ये पहले 20 से शुरू हुआ, उसके बाद ये गए 278 के ऊपर, उसके बाद गए 315 के ऊपर, फिर चले गए ये हज़ारों में, सैकड़ों में कि जी हमारे लोग जो हैं उनको वहाँ पे हलाक कर दिया गया। आज इस डॉक्यूमेंट में इनको चाहिए था कि वो लिस्ट फराहम करते, मास वाइब प्रोपेगेंडे के, झूठ के, इल्ज़ाम तराशी के जो है वो और कुछ नहीं है। राणा सनाउल्लाह ने बुनियादी नुक्ता ये उठाया कि तहरीक इंसाफ ने जिन FIRs और केसेस की बात की है वो तो अदालतों में चल रही हैं, हुकूमत का इसमें कोई लेना देना नहीं है, जबकि तहरीक इंसाफ ने मिसिंग पर्सन्स की कोई फहरिस्त भी फराहम नहीं की। ऐसा लगा कि हुकूमत ने तहरीरी जवाब देने से पहले ही जवाब दे दिया। कम अज कम राणा सनाउल्लाह की बात से कम अज कम तो यही लगा। फिर उसके बाद सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने भी बता दिया कि तहरीक इंसाफ ने मुतालबात देकर एक्चुअली हुकूमत को चार्ज शीट कर दिया है। तमाम जो पार्टियां हैं सातों
وہ اپنی اپنی لیڈرشپ کے پاس جائیں گی, ان سے مشاورت کریں گی, ہم سارے پھر مل بیٹھیں گے اور ایک رائے بنائیں گے. انہوں نے 2 کمیشنز کے حوالے سے 15 اپنی جو TORs ہیں وہ رقم کر دیے ہیں. اور مطالبات بھی ایسے ہیں جن کے بارے میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ دستاویز کم ہے اور حکومت کے اوپر چارج شیٹ بہت زیادہ ہے, بڑی کڑی قسم کی چارج شیٹ ہے. پی ٹی آئی کے مطالبات کا غور سے جائزہ لیں تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ حکومت سے کم اور اسٹیبلشمنٹ سے متعلق زیادہ ہے. 9 مئی کا براہ راست تعلق ادارے سے ہے. حکومت اس میں کسی حد تک بلا واسطہ انوالوڈ ہے. 26 نومبر کی گولیاں چلانے والے معاملات میں بھی فورسز کی طرف انگلی اٹھائی گئی ہے. اس لیے تحریک انصاف نے کسی حد تک مطالبات میں حکومت کے ساتھ ساتھ اسٹیبلشمنٹ کو بھی شامل کر رکھا ہے. اسی لیے آج ایک اور خبر بھی سیاسی منظرنامے پر چھائی رہی, اور وہ یہ کہ عمران خان نے بیرسٹر گوہر کی آرمی چیف سے ملاقات کی تصدیق کی. صحافیوں سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ بیرسٹر گوہر کی آرمی چیف سے ملاقات ہوئی ہے یا نہیں, مجھے ابھی تفصیلات کا پتہ نہیں. صحافی نے سوال کیا, کیا آپ تصدیق کر رہے ہیں کہ بیرسٹر گوہر کی آرمی چیف سے ملاقات ہوئی؟ عمران خان نے جواب دیا, جی بیرسٹر گوہر خان کی ملاقات ہوئی ہے اور یہ خوش آئند ہے. اگر کوئی بات چیت شروع ہوئی ہے یہ بھی اچھی بات ہے. اسٹیبلشمنٹ کو ہمارے ساتھ بات کرنی چاہیے, اس سے پاکستان میں استحکام آئے گا. انہوں نے کہا کہ کبھی یہ نہیں کہا کہ مذاکرات کے دروازے جو ہیں وہ بند ہیں. انہوں نے ہمیشہ بات چیت کا کہا, مگر دوسری طرف سے دروازے بند تھے. بات چیت سے ہی ملک میں استحکام آئے گا. اس بڑی پیش رفت کے بعد بیرسٹر گوہر نے ملاقات کی خود ہی تصدیق کر دی. ناظرین, میڈیا پہ ملاقات کی خبر چلی تو دوسری طرف سے ملاقات کی مندرجات پر وضاحت بھی آ گئی. اس میں بتایا گیا کہ بیرسٹر گوہر اور علی امین گنڈاپور سے پشاور میں بات چیت خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی اور انسداد دہشت گردی معاملات کے تناظر میں ہوئی. بیرسٹر گوہر نے سیاسی معاملات پر بات کرنے کی کوشش کی, جس پر بیرسٹر گوہر کو جواباً بتا دیا گیا کہ سیاسی معاملات پر بات چیت آپ سیاستدانوں سے کریں, جبکہ واضح کیا گیا کہ بات چیت کو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کیا گیا. سیکیورٹی معاملات پر ہونے والی بات چیت کو سیاسی رنگ دینا افسوسناک ہے. آج علی امین گنڈاپور نے بھی اس ملاقات کی طرف اشارہ کیا. ظاہری باتیں ہیں, میرے تو آفیشل بھی ہوتے ہیں اور آفیشل میں بھی میں ساری بار پارٹی کا موقف, اپنے جو پارٹی کے لیڈر عمران خان صاحب کا موقف سلام کر رہے ہیں, ان کا ذکر کرتا رہتا ہوں. بات اس پہ ہوتی ہے, ڈیبیٹ ہوتی ہے, کبھی کبھی ہیٹڈ ڈیبیٹ بھی ہوتی ہے. تو ساری بات جب بات چیت ہوتی ہے تو ہم سیاسی لوگ ہیں, اپنے جو ہمارے ریزرویشن ہیں ہم جو تمام پارٹیز کے بڑوں کو بلایا گیا تھا وہاں پر, وہ ایک اور میٹنگ بھی تھی, تو اس میں بیرسٹر گوہر صاحب بھی ایز پارٹی چیئرمین تحریک انصاف اس میں شریک تھے. فیصل واڈا نے بھی ابھی کل ہی ایک نیوز کے پروگرام ایک پیج میں کہا تھا کہ پی ٹی آئی اور حکومت کے مذاکرات ایک مذاق ہیں, اصل بات کہیں اور ہو رہی ہے. دیکھیں جی, یہ تو مذاکرات تو نہیں, مذاق ہو رہا ہے. دونوں چھپن چھپائی کھیل رہے ہیں اور سب ٹرمپ کارڈ لے کے کارڈ پھیر رہے ہیں جیبوں میں. میرے خیال سے سیریس مذاکرات کا دور شروع ہوگا 20 جنوری کے بعد. ناظرین, حکومت کو تحریک انصاف پر ایک ہی ایج حاصل ہے اور وہ ہے اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ, جو فی الحال اب تک برقرار دکھائی دیتا ہے. اب تحریک انصاف کی کمیٹی کی ایک ملاقات عمران خان سے ہونی ہے. اسد قیصر کہتے ہیں کہ حکومت تحریک انصاف کی کمیٹی کی عمران خان سے آزادانہ ماحول میں ملاقات کرائے. پازیٹیو نوٹ سے آگے بڑھ رہے ہیں اور انہوں نے اپنا پورا موقف دے دیا ہے اور ہم امید رکھتے ہیں کہ چیزیں بہتر کی جائیں. حکومت نے اس کی تائید کی اور انہوں نے کہا کہ بالکل آپ کو آزادانہ ماحول میں ملاقات ہونی چاہیے اور ہم جو ہے نا اس کو سپورٹ کریں گے. اور انہوں نے وعدہ بھی کیا کہ ہم آپ کو ملاقات کریں. کل ایک اور اہم فیصلہ بھی آنا ہے. 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ 3 بار مؤخر ہونے کے بعد کل سنایا جائے گا. علیمہ خان کہتی ہیں کہ فیصلے پہلے سے طے شدہ ہے. القادر کی جو سزا ہے وہ 23 دسمبر کو سنائی جانی تھی, جو کنوکشن ہے, جو سزا دینی تھی. اس کے بعد وہ 6 تاریخ کو دوبارہ نئی ڈیٹ آئی, وہ تھی 6 جنوری کو. لیکن 6 جنوری کی تاریخ سے پہلے ٹی وی کے اوپر لوگوں کو پتا تھا کہ عمران خان کو سزا سنائی جا رہی ہے. مذاکرات کا اہم دن گزر گیا, اب حکومت جواب دے اور ایسے میں کل عمران خان کو اور کیس میں سزا بھی ہو سکتی ہے. ناظرین, تحریک انصاف ایک گتھی سلجھاتی ہے تو دوسری الجھ جاتی ہے. ابھی مذاکرات کے اور دور ہونا باقی ہیں. ایسے میں امریکہ میں بڑی تبدیلی بھی ہونے جا رہی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے کے بعد کہا جا رہا ہے کہ پاکستانی سیاست بھی ایک اور کروٹ لے سکتی ہے. یعنی ابھی میچ جاری ہے
और दूसरी इनिंग्स का खेल भी बाकी है।